بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وايمان الى يوم الدين وبعد سوره البقره آية نمبر 20 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم تم نہ بناؤ اللہ تعالیٰ کو آڑھ اپنی قسموں کے لیے انتبرو یہ کہ تم نیکی کرو و تقو اور تقوی اختیار کرو و تسلح بین الناس اور یہ کہ تم اصلاح کرو لوگوں کے درمیان واللہ سمیع علیم اور اللہ تعالیٰ خوب سننے والے اور خوب جاننے والے ہیں اس آیت میں اور اس کے بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے قسم کے متعلق کچھ احکامات ذکر کیے ہیں قسم سے مراد انسان کا اللہ تبار تعالیٰ کے نام کا حلف اٹھانا اور حلف اٹھا کر قسم اٹھا کر کچھ کہنا یا کچھ کرنے کی کوشش کرنا یہ قسم ہے پہلے کی آیات میں نکاح اور نکاح کے متعلق خواتین کے کچھ مسائل کے ذکر کرنے کے بعد اس کے بعد آگے چونکہ طلاق کا ذکر آ رہا ہے طلاق کے بعد پھر آگے دودھ پلانے وغیرہ اور پھر عدد کا ذکر بھی آئے گا تو بہت سارے معاملات میں نکاح اور طلاق کی صورت میں خاص طور پر طلاق کی صورت میں قسم کا استعمال کیا جاتا ہے اور قسم کبھی اس طرح کی بھی ہوتی ہے کہ اگر تم نے یہ کام کیا قسم اندہ کھاتا ہے کہ مجھے قسم ہے کہ اگر تم وہاں گئی تو تمہیں دراک یا اگر میں نے تم سے بات کی تو یہ ہو جائے گا تو یہ قسم کھا کر کوئی ایسی بات کر لینا جو خامہ بیوی بی کے آپس کے درمیان کے تعلقات کو خراب کرے یا انسان قسم کسی سے کسی سے قسم سے میں اگر قسم کھا لے کہ مجھے اللہ کی قسم میں تمہارے گھر میں قدم رکھوں اور اس سے قطع تعلق ہی ہو رہی ہو اپنے والدین کو بندہ یہ کہہ دے وہ اسے میں آ کر یا کسی اور جو رشتہ ہے اس کو کہہ دے تو یہ والی جو قسم ہے یہ کھانے کے بعد اب انسان کیا کرے کیا اس کو پورا کرے کیونکہ اگر پورا کرے گا اور اسی پر چلتا رہے گا تو وہ قطع رحمی اور قطع رحمی بڑے گناہوں کبیرہ گناہوں میں سے ایک ہے تو کیا کرے پھر وہ اس کے بارے میں حکم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پہلے اپنا عمل ذکر کیا آپ نے فرمایا انی لا احلف علی یمین میں کسی بات پر قسم کھاتا ہوں فرا آ غیر خیرمنہ او احسن امنہا تو اس کے علاوہ دوسرا جو کام ہوتا ہے جس پر میں نے قسم کھائی ہوتی ہے اس کے علاوہ دوسرا کام میں زیادہ بہتر اور زیادہ اچھا خیال کرتا ہوں تو میں پھر اپنی قسم کا کفارہ دے لیتا ہوں اور اس کام کو کر لیتا ہوں جو زیادہ بہتر ہے یہ الگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے پھر آپ نے ایک صحابی سے کہا بھی انہوں نے بھی کوئی ایسی قسم کھائی تھی آپ نے فرمایا کہ اپنی قسم کا کفارہ دو اور وہ دوسرا کام کرو جو تمہاری قسم کے مخالف کام ہے اس سے یہ پتہ چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات آپ کی شخصیت آپ ارادوں میں آپ اپنے اقوال میں اپنے افعال میں بہت ہی زیادہ متوازن بھی تھے اور بہت پختہ تھے بات کر کے اس سے پیچھے ہٹنا یہ تو بات ہی نہیں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن اس کے باوجود کیونکہ آپ بشر تھے تو بات اقاضہ بشریت بہت ساری ایسی باتوں کا وقوع بندے سے ممکن ہے کبھی خوشی میں کبھی بندہ غصے میں تو کوئی ایسی بات زبان سے نکل سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت ہے وہ ہمارے لیے یہ اس و ہے اب رول ماڈل جو شخصیت ہوتی ہے اس کو دیکھ کر ہم نے چلنا ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے بھی کبھی ایسی بات نکلی ایک آدھ دفعہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنی نیت کا یہ اظہار کیا کہ میں قسم کو توڑ لوں گا اور کفارہ دینے کے بعد دوسرا کام کروں گا اس سے زیادہ بہتر ہے اس سے یہ پتہ چلا کہ بندہ جتنا بھی زیادہ خوددار ہو اس سے اگر کوئی ایسی بات زبان سے نکل جائے تو اس کو اس سے رجوع کرتے ہوئے شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے کوئی آر محسوس نہیں کرنی چاہیے اور اگر اس میں اس نے قسم بھی کھا رکھی ہے کوئی بہت بڑی اب اللہ کی قسم سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہوتی کوئی بات نہیں ہے. اللہ کی قسم سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہے اگر اس نے اللہ کی قسم بھی کھائی ہو تو پھر بھی وہ اپنی اس بات کو چھوڑ دے اور غفارہ دے دے تو اس عائد میں اللہ نے یہ فرمایا کہ تم اپنی قسموں کو آڑ نہ بناو اس بات میں کہ تم نیکی تکوا اور لوگوں کے درمیان اصلاح کرو کیا مطلب آڑ نہ بناؤ آڑ نہ تم سے کہا جائے کہ یہ کام کرو یہ تقویٰ والا تم کو نہیں میں نے تو اس کے خلاف قسم کھائی ہوئی ہے اللہ کی قسم کھائی ہوئی ہے اب تم نے نیکی کا کام کرنا چاہتے ہو لیکن قسم کھائی ہوئی ہے تو اس قسم کو تم نے آڑ بنا دیا اس نیکی کے کام میں تو اللہ کی ذات کو یعنی جس کی تم قسم کھاتے ہو اس ذات کو آڑ نہ بناؤ کہ تم نیکی کرو تقویٰ اختیار کرو لوگوں کے درمیان اصلاح کرو نہیں کرو اللہ کا نام کی اگر قسم کھائی ہے تو اس کو قسم کو توڑ کر اس کا کفارہ دے دو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تو اسی طرح سے کسی بھی نیکی اور خیر کے کام میں کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو انسان کو بنانا نہیں چاہیے آڑ واللہ سمیعن علیم اور اللہ تبارک و تعالیٰ خوب سننے والے اور خوب جاننے والے یعنی یہ حکم تمہیں بیان کر دیا گیا اب اس کے بعد اللہ خوب سننے والے ہیں کہ تم کیا قسمیں کھاتے ہو اور خوب جاننے والے ہیں کہ کس نیت سے کھاتے ہو اور اس کے بعد پھر اگر وہ نیکی کی راہ میں رکاوٹ ہو تمہاری قسمیں تو تم کفارہ دیتے ہو یا نہیں دیتے ہو علیم وہ سب کچھ جاننے والا ہے قسم کے متعلق کچھ چیزیں ہیں پہلی چیز یہ ہے کہ قسم اللہ کے سوا کسی اور کی نہیں کھائی جا سکتی اگر بندہ زبان سے اس کے اگر کوئی ایسی بات نکل جائے اور اس کا ایسا ارادہ نہ ہو تو پھر انسان کو چاہیے کہ وہ فوراً لا الہ الا اللہ پڑھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص لات اور منات اور اضاع کی قسم اس کے منہ سے نکل جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ لا الہ الا اللہ پڑھے کیونکہ صحابہ رضی اللہ عنہ ان کی عمریں گزری تھیں وہ یہی قسمیں کھایا کرتے تھے لات منات رضا کی اسلام جب وہ قبول کر لیا تو وہ عادت نہ گئی وہ عادت نہ گئی تو اس کی وجہ سے وہ بڑے پشمان بھی ہوتے تھے تو پھر اس کا کفارہ یہ رکھا گیا اگر تو غلطی سے ہوئی تو پھر تو کوئی بات نہیں ہے الہ الا اللہ بندہ کہہ لے لیکن اگر کسی نے جانتے بوجھتے ہوئے لات منا تو زر ضرور کی بات ہے اللہ کے سوا کسی کی بھی قسم اٹھائی اس نے شرک کیا من حلف بغیر اللہ فقط اشفق جس نے اللہ کے سوا کسی کی قسم اٹھائی اس نے شرک کیا قسم قسم شرک کیوں ہے اس لیے کہ قسم جو ہم اٹھاتے ہیں تو اصل میں کیا یہ رہے ہوتے ہیں اللہ کی قسم جو ہم اٹھاتے ہیں کہ اس قسم کے اگر میں خلاف کروں تو اس اللہ کی پکڑ کا مستحق بنو اور وہ اللہ مجھے جانتے ہیں اور وہ اللہ پکڑ بھی سکتے ہیں اور گفٹ بھی کر سکتے ہیں اب یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے جب ہم کسی اور کی قسم کھاتے ہیں تو اس کو یہ اختیار دیتے ہیں ایک تو وہ جانتا ہے میں جہاں بھی قسم توڑوں گا اس کو پتہ چل جائے گا اور دوسرا وہ میری میرا مواخذہ میری گرفت اور مجھے سزا دینے پر قادر ہے تو یہ دو خصوصیات اور دو صفات ہم اللہ تعالیٰ کی جو ہیں وہ دوسروں کو دیتے ہیں اس لیے یہ شرک قسم اس لیے شرک قرار دی گیا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کی قسم کھانا کیا ہے جائز ہے یا ناجائز ہے قرآن کریم کی قسم اس اعتبار سے ناجائز نہیں ہے کیونکہ یہ قرآن اللہ کی صفت ہے اللہ کا کلام ہے اور اللہ کی صفات کی قسم اٹھائی جا سکتی ہے لیکن اس سے اجتناب کرنا چاہیے اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ عنہ وغیرہ میں اس طرح کی قسم کا کوئی وجود نہیں تھا اس کے بعد کیا آیت ہے لا آخر اللہ اللّہ فی امانی اللہ تبارک و تعالیٰ ماخذہ نہیں کریں گے تمہاری قسموں میں سے لغو کا لغو کا مطلب بے مقصد بے سبب ولیکن کیوں لیکن اللہ معاخہ کریں گے تمہارا بما کسبت قلوبکم اس چیز کے ساتھ جس کو کمایا تمہارے دلوں نے یعنی جن میں تمہارے دلوں کی پختہ نیت شامل تھی واللہ غفور حلیم اور اللہ تبارک و تعالیٰ خوب معاف کرنے والے اور بڑے ہی حلیم ہیں قسم تین قسمیں ہیں قسموں کی اور اس میں صرف ایک قسم کا غفارہ ہے ایک قسم ایسی جس کا غفارہ دیا جانا دیا جائے گا ورنہ کوئی اور دوسری قسم ایسی نہیں جس کا غفوارہ دیا جائے ایک قسم وہ ہے جس کا تعلق ماضی کے ساتھ ہے آدمی نے کہا کہ میں نے یہ کیا یہ نہیں کیا اب اس میں دو طرح چیزیں ہوں گی ایک اس نے قسم کھائی کہ میں تو یہ کرتا رہا اور وہ سمجھ رہا تھا کہ اس میں میں سچا ہوں لیکن وہ سچا نہیں ہوتا وہ جو وہ بات جھوٹ ہوتی ہے لیکن اس کو پتہ نہیں ہوتا ایک یہ ہے دوسری یہ ہے کہ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ میں یہ جو قسم اٹھا رہا ہوں یہ جھوٹ ہے لیکن جو ہو چکا اس کے بارے میں اٹھا رہا ہے یہ پہلی قسم ہے قسم کی تو اس قسم میں کفارہ نہیں ہے اگر اس نے جانتے بوجھتے ہوئے یہ کہا کہ یہ جھوٹ ہے تو پھر یہ بہت بڑا گناہ ہے اور کبیرہ گناہ ہے اس انہی قسموں میں سے ایک یہ ہے کہ ہم کسی سے کوئی سودا لینا چاہیں کوئی چیز خریدنا چاہیں اور وہ قسم اٹھا کر کہ یہ تو میں نے اتنے میں لی ہے تو جبکہ وہ اتنے میں نہ لی ہو اب یہ قسم کبیرہ گناہوں میں سے ایک ہے لیکن اس کا کفارہ نہیں یہ گناہ اتنا بڑا ہے کہ اس کا کوئی چیز اس کو اس طرح صاف نہیں کر سکتی سوائے توبہ کے اور آپ اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ چار سزائیں چار سزاؤں کا ذکر کیا صحیح بخاری میں ہے ایک یہ کہ اللہ نظر رحمت نہیں کریں گے دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کلام نہیں کریں گے تیسرا اللہ گناہوں کو معاف نہیں کریں گے اور چوتھا دردناک عذاب دیں گے یہ چار سزائیں آٹھ لوگوں کے لیے ہیں ان میں سے ایک وہ بندہ المنفق سلاتہو بالحلف ہو وہ شخص جو اپنا سودا اپنا سامان جھوٹھی قسم اٹھا کر فروخت کر رہا ہے. ایک یہ قسم ہے گھریلو معاملات میں بھی قسم اگر کسی نے کھا لی خواتین میں سے مردوں میں سے یہ کام میں نے کیا نہیں کیا اس کو پتہ تھا کہ یہ جھوٹھی ہے پھر قسم اٹھا لی تو بہت بدترین اس نے کام کیا لیکن اس کا کفارہ نہیں ہے دوسری قسم کی قسم وہ ہے جس کا اس آیت میں ذکر ہے وہ ہے لغو قسم بے مقصد بے سبب اور فضول میں ہی قسم کھانا وہ کیا ہے جیسے عرب لوگ کھاتے ہیں واللہی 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 ہر بات پر واللہی یہ لغو قسم ہے تو اس میں اس کا نہ ہی اس کا کوئی کفارہ ہے اور نہ ہی اس کا کوئی معاخضہ ہے اس میں آدمی اگر اونچ نیچ بھی کبھی ہو جائے تو اس کا کفارہ نہیں ہے ہاں اگر جانتے بوجھتے ہوئے کوئی ایسی بات کرتا ہے تو پھر اور بات ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ان پر تمہارا مواضع نہیں ہوگا مواضعہ کن پر ہوگا جو تم نے قصد کرتے ہوئے دل کی نیت سے تمہیں پتہ تھا کہ اس بات میں میں غلط ہوں تم نے غلط بات پر قسم اٹھائی تو اس پر اللہ مواخذہ کریں گے اب یہ دو قسمیں اقسام ہوگی تیسری قسم ہے قسم کی جس کا تعلق عموماً ہوتا ہے مستقبل کے ساتھ کہ میں یہ کروں گا میں یہ نہیں کروں گا اگر اس نے کوئی ایسی قسم اٹھائی اور اس کے بعد پھر اس کے خلاف کیا اس کا کفارہ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ میں یہ چیز نہیں کھاؤں گا اللہ کی قسم میں یہ چیز نہیں کھاؤں گا یہ اس نے کہہ دیا اب اس کے بعد پھر اس نے کھا لی اب اس قسم کا کفارہ ہوگا کفارہ آدمی اگر دے دے, دے گا کفارہ پورا کر لے گا اگر تو انشاءاللہ اس قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوگا یہ جھوٹی نہیں ہوگی ویسے تو اس نے یہ جھوٹ کر دکھایا نا اس نے کہا کہ میں یہ نہیں کروں گا پھر وہ کر لیا تو ظاہری طور پر ایسا لگ رہا کہ یہ جھوٹ ہے جھوٹ نہیں یہ اس نے ایک چیز کا ارادہ کیا اس کے خلاف کیا لیکن پھر اس کے بعد اس نے اگر کفارہ دے دیا تو اس کا جرم ختم ہو جائے گا لیکن اگر اس نے قسم اٹھائی اس کے خلاف کیا کفارہ نہیں دیا تو پھر یہ مجرم ہوگا اور اس کا کفارہ کیا ہے وہ سرمایہ قید نمبر اناسی میں ہے لا اللہ و خدم اللہ في ايمانكم بما اقتم الامان فقف عورت ہو اتمام و عاشرتی مسائقین دس مسائین کو یا تو کھانا کھلانا ہے فكفارته اطعام عشرة مساكين من عاشرتی مسائقین امن اهليكم او قسمت یا پھر دس مسائین کو کپڑے لے کر دینے ہیں سوٹ لے کر دینے ان کو سلوانے او تحریر وقبہ یا تیسری چیز یہ ہے کہ وہ گردن آزاد کی جائے یہ پہلا آپشن ہے اور پہلے آپشن میں تین چیزیں ہیں پہلا آپشن اس میں تین چیزیں ہیں یا دس مساکین کو کھانا کھلایا جائے یا دس مساکین کو کپڑے لے کر دیے جائیں یا ایک گردن نزاد کی جائے اگر ان تینوں میں سے کسی ایک کی طاقت بندہ رکھتا ہے تو اس کو وہ کرنا اس پر فرض اور لازم ہے قسم کے کفارے کے لیے اگر ان تینوں میں سے کسی کی طاقت نہیں رکھتا تو پھر آپشن نمبر ٹو یہ ہے کہ تین دن کے روزے رکھیں نفی روزے تین دن کے وہ تین دن کے روزے اکٹھے رکھ لے پھر بھی ٹھیک ہے الگ الگ کر کے رکھ لے پھر بھی ٹھیک ہے آ, تو کسی قسم کا حرج نہیں ہے تو یہ ہے قسم کا کفارہ تو اللہ نے آخر میں یہ فرما اللہ غفور رحیم اللہ تبارک و تعالیٰ خوب معاف کرنے والے اور بڑے ہی برد بار حلیم کا مطلب ہوتا ہے برداشت کرنے والا برد بار تو اللہ نے غفور کا لفظ کیوں بولا کہ دیکھو تم اللہ کا نام ایسے ہی خام خام ہی بے مقصد لیتے رہتے ہو تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ چیز معاف کر دی قسم کے دوران تم بار بار باللہ بلّہ تاللہ اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہو تو اللہ معاف کرنے والے ہیں حلیم اللہ تبارک تعالیٰ بردبار اور برداشت کرنے والے ہیں یعنی یہ مناسب بات نہیں ہے کہ تم آ, آ, آ، بلا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی قسم کھاؤ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں میں بردباری اختیار کرتے ہیں اور وہ ان کی ذات حلیم ذات ہے الله تبارك وتعالى لدنیا کو سمجھنے کی اور اس پر استقامت کی توفیق نصیب رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك